Allah,
قیامت کی حفاظت فرما اے اللہ رحمت فکر اور رحمت کریمہ ہمارے دریاد پیدا فرما اے اللہ رحمت فکر اور رحمت کریمہ پیدا فرما قدم قدم پر دستر فرما قدم قدم پر رحمتی فرما اے اللہ ہمارا یہ لوگوں کی راہ فرما یا اللہ خیمہ کے حمود پر ہماری عائد فرما یا اللہ حق کا عافیت کا اے اللہ حق کا سہولت کا پر اے اللہ حق کا رحمت معاملت فرما یا اللہ قدم قدم پر رہبری فرما امت کی ضروریات کے تکمل فرما یا اللہ امت کی بیماروں کو شفا نصیب فرما فخر الدین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیر سے صورت پیدا فرما اے اللہ اتنا آپ مقدمان سے محفوظ ہیں یا اللہ کی خلاصی کے فیصلے فرما اے اللہ آپ کے رزق کے بڑے مسلے ہونے کا فکر امت کے اندر میں پیدا فرما اے اللہ قبر کے اعزاز سے اے اللہ جہنم کے عذاب سے مجھ کی حفاظت فرما یا اللہ خاموش ہے سکون سے جہاں بیٹھا نہیں بیٹھا رہے چل نہ کرے اس کا نہ بھاگے